बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक लाइब्रेरी में आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ। वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को क्लिक कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर पर तशरीफ़ ले गए और कौम शैतान के बहकावे में आकर बछड़े को पूजना शुरू हो गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कौम की इस हमाकत का इल्म हुआ तो अपने भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम और कौम पर सख्त नाराज़ हुए। सूरह ताहा में अल्लाह ताला ने उन मकामात पर अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के उस वक्त के हालात बयान किए हैं जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक कोहे तूर पर तशरीफ़ ले गए थे। वहाँ आप अल्लाह ताला से हम कलाम हुए और अल्लाह ताला से बहुत से अमूर के मुतल्लिक़ दरियाफ़्त फरमाया और अल्लाह ताला ने आपके सवालात के जवाबात भी दिए। इस दौरान में एक शख्स ने, जिसका नाम हारून सामरी था, बनी इसराइल के वो ज़ेवर ले लिए जो उन्होंने फ़िरौनियों से आरितन लिए थे। इसलिए उन्हें ढाल कर एक बछड़ा बनाया और उसमें मुट्ठी भर मट्टी डाल दी जो उसने फ़िरौन के गर्क होने के वक्त जिब्राइल अलैहिस्सलाम के घोड़े के नक्शे कदम से उठाई थी। उसने वो मिट्टी उस मुजस्मे में डाल दी तो वो इस तरह रामने लगा, इस तरह हरकत करने लगा जिस तरह सचमुच का बछड़ा करता है। बाज़ उलमा का ख्याल है कि वो वाकई गोश्त पोस का ज़िंदा बछड़ा बन गया था, इसलिए गाय की तरह आवाज़ निकालता था। बाज़ कहते हैं कि हवा उसकी दबर में दाखिल होकर उसके मुंह से निकलती थी तो इसी किस्म की आवाज़ पैदा होती थी जैसे ज़िंदा बछड़े की आवाज़ होती है। उस पर वो लोग खुश होकर उसके इर्द गिर्द नाचने लगते थे। वो कहने लगे, यही तुम्हारा भी माबूद है और मूसा का भी। लेकिन मूसा भूल गया है, यानी मूसा को याद नहीं रहा कि माबूद तो हमारे पास है, वो उसे कहीं और ढूंढता फिरता है। अल्लाह ताला की ज़ात इन फजूल बातों से बहुत बुलंद और बरतर है और उसकी नेमतें बेशुमार और बेहद हिसाब हैं। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने वापस आकर उन्हें बछड़े की पूजा में मशगूल देखा तो वो तख्तियाँ नीचे फेंक दी जिन पर तौरात लिखी हुई थी। बाइबल में लिखा है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने गुस्से में आकर वो तख्तियाँ ज़मीन पर पटक कर तोड़ डालीं। बाद में अल्लाह ताला ने उनके बदले और तख्तियाँ दी। कुरान के अल्फाज से इसकी तायीद नहीं होती, बल्कि ये मालूम होता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने तख्तियाँ ज़मीन पर डाल दी थीं। बाइबल में है कि ये तख्तियाँ सिर्फ़ 2 थीं। कुरान मजीद के अल्फाज से मालूम होता है कि वो कई तख्तियाँ थीं। जब अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बताया कि कौम ने बछड़ा पूजना शुरू कर दिया है तो आपको इतना गुस्सा नहीं आया जितना उस वक्त आया जब आँखों से देख लिया। हदीस नबवी है, सुनी हुई खबर आँखों से देखने की तरह नहीं होती। उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें ज़जर व तौबीख की। उन्होंने एक उज़र पेश किया जो दुरुस्त नहीं था। कहने लगे, हम पर कौम के ज़ेवरात के जो बोझ लाद दिए गए थे उन्हें हमने डाल दिया। इस तरह सामरी ने भी डाल दिया। उन्होंने फ़िरौनियों के ज़ेवरों को अपने कब्ज़े में रखने में हर्ज महसूस किया, हालांकि वो दुश्मनों से हासिल होने वाला माल था जिसे लेने का हुक्म उन्हें अल्लाह ताला ने दिया था। लेकिन जहालत और बेअक्ली की वजह से उन्हें बछड़े का मुजस्मा पूजने में कोई हर्ज महसूस ना हुआ, जो महज एक बेरूह जिस्म था, लेकिन उसमें से रामने की आवाज़ आती थी। फिर आप अपने भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की तरफ मुतवज्जा हुए और फरमाया, ए हारून, उन्हें गुमराह होते देखते हुए तुझे किस चीज़ ने रोका था कि तू मेरे पीछे ना आया? यानी आपको चाहिए था कि मेरे पास तूर पर आकर उनकी इस गलत रवि की इतला देते। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, मुझे तो सिर्फ़ ये ख्याल दामनगीर हुआ कि कहीं आप ये ना कहें कि तूने बनी इसराइल में तफ़रक़ा डाल दिया, यानी आप उन्हें छोड़कर मेरे पास आ गए हैं, हालांकि मैं आपको अपना नायब बनाकर आया था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए मेरे रब, मेरी और मेरे भाई की ख़ता माफ़ फरमा और हम दोनों को अपनी रहमत में दाखिल फरमा, और तू सब रहम करने वालों से ज़्यादा रहम करने वाला है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को भी दुआ में शामिल किया क्योंकि उन्होंने लोगों को इस जुर्म अज़ीम से सख्ती के साथ मना किया था। इरशाद बारी ताला है, और हारून ने उससे पहले उनसे कह दिया था कि ए मेरी कौम, इस बछड़े से तो सिर्फ़ तुम्हारी आजमाइश की गई है, यानी अल्लाह की तकदीर से ये वाक़या पेश आया है और तुम्हें आज़माने को उसने उस बछड़े में आवाज़ पैदा कर दी है। तुम्हारा हकीकी परवरदिगार तो रहमान ही है, ये बछड़ा नहीं। लिहाजा मेरी बात सुनकर तुम सब मेरी पैरवी करो और मेरी बात मानते चले जाओ। फिर मूसा अलैहिस्सलाम सामरी की तरफ मुतवज्जे हुए और फरमाया,
سامری تیرا کیا معاملہ ہے؟ تو نے یہ کام کیوں کیا؟ اس نے جواب دیا، مجھے وہ چیز دکھائی دی جو انہیں دکھائی نہیں دی، یعنی مجھے جبرائیل علیہ السلام نظر آئے جبکہ وہ گھوڑی پر سوار تھے۔ جبرائیل علیہ السلام کی گھوڑی کے نقش قدم سے میں نے مٹی لے لی۔ بعض مفسرین نے بیان کیا ہے کہ سامری نے دیکھا کہ گھوڑی جہاں قدم رکھتی ہے وہاں گھاس اگ آتی ہے، اس نے وہاں سے مٹی لے لی، پھر جب وہ سونے کے بچھڑے میں ڈالی تو یہ واقعہ پیش آیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اچھا جا، دنیا کی زندگی میں تیری یہی سزا ہے کہ تو کہتا رہے مجھے نہ چھونا۔ سامری کو یہ بد دعا دی گئی کہ اسے کوئی نہ چھوئے، کیونکہ اس نے وہ چیز چھوئی تھی جسے چھونا اس کے لیے جائز نہ تھا۔ اسے دنیا میں اس جرم کی یہ سزا ملی اور آخرت میں بھی عذاب ہوگا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اس بچھڑے کو آگ میں جلا دیا۔ بائبل میں یہ بھی لکھا ہے کہ اسے سمندر میں بکھیر دیا اور بنی اسرائیل کو اسے پینے کا حکم دیا۔ جس نے بچھڑے کی پوجا کی تھی اس کے ہونٹوں پر اس کی راکھ چپک گئی۔ بعض کہتے ہیں کہ ان کے رنگ زرد ہو گئے۔ اس وقت موسیٰ علیہ السلام نے انہیں فرمایا، اصل بات یہی ہے کہ تم سب کا معبود برحق صرف اللہ ہی ہے، اس کے سوا کوئی پرستش کے لائق نہیں، اسی کا علم تمام چیزوں پر حاوی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، اے میری قوم، بچھڑے کو معبود بنا کر تم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، اب تم اپنے پیدا کرنے والے کی طرف رجوع کرو، اپنے آپ کو آپس میں قتل کرو، تمہاری بہتری اللہ کے نزدیک اسی میں ہے۔ پھر اس نے تمہاری توبہ قبول کر لی، وہ توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ بعض حضرات نے فرمایا ہے کہ ایک دن جن لوگوں نے بچھڑے کی پوجا نہیں کی تھی انہوں نے اللہ کے حکم سے ہاتھوں میں تلواریں لے لیں۔ اللہ نے ان پر دھند بھیج دی تاکہ قریبی رشتہ دار اپنے رشتہ دار کو نہ پہچان سکے۔ پھر انہوں نے حملہ کر کے ان سب کو قتل کر دیا۔ کہتے ہیں انہوں نے اس صبح 70,000 افراد قتل کیے۔ امام محمد ابن اسحاق رحمہ اللہ بیان کرتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کے 70 افضل ترین افراد کا انتخاب کیا اور انہوں نے انہیں فرمایا، اللہ کے دربار میں حاضر ہو کر توبہ کرو اور اپنی پوری قوم کے لیے معافی کی دعا کرو، روزہ رکھو، غسل کرو اور اپنے کپڑے پاک رکھو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے مقرر کیے ہوئے وقت پر انہیں لے کر طور سینا پر تشریف لے گئے۔ آپ اللہ کے حکم اور اجازت ہی سے وہاں تشریف لے جایا کرتے تھے۔ ان 70 افراد نے اللہ کا کلام سننے کی خواہش ظاہر کی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، ایسا ہی ہوگا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام پہاڑ کے قریب پہنچے تو بادل نے پورے پہاڑ کو چھپا لیا۔ موسیٰ علیہ السلام آگے بڑھے اور بادل کے اندر داخل ہو گئے اور دوسروں سے فرمایا، قریب آ جاؤ۔ جب موسیٰ علیہ السلام کو ہم کلامی کا شرف حاصل ہوتا تھا تو آپ کے چہرے مبارک پر اس قدر روشن نور آ جاتا تھا کہ کوئی انسان آپ کی طرف نظر اٹھا کر دیکھ نہیں سکتا تھا۔ چنانچہ آپ کے اور ان افراد کے درمیان ایک پردہ حائل ہو گیا۔ جب یہ حضرات بادل میں داخل ہوئے تو سربسجود ہو گئے۔ انہوں نے سنا کہ اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے مخاطب ہیں کہ یوں کریں یوں نہ کریں۔ جب اللہ تعالیٰ احکامات دے چکا تو موسیٰ علیہ السلام پر سے بادل ہٹ گیا۔ تب ان لوگوں نے کہا، جب تک ہم اپنے رب کو سامنے نہ دیکھ لیں آپ پر یقین نہ کریں گے۔ اس پر ایک کڑک کی آواز آئی اور ان کی جانیں جسموں سے نکل گئیں۔ وہ مر گئے تو موسیٰ علیہ السلام عز و نیاز کے ساتھ دعا کرنے لگے۔ آپ نے عرض کیا، اے میرے پروردگار، اگر تجھ کو یہ منظور ہوتا تو اس سے قبل ہی ان کو اور مجھ کو ہلاک کر دیتا۔ کیا تو ہم میں سے چند بے وقوفوں کی حرکت پر سب کو ہلاک کر دے گا؟ یعنی ہم میں سے جن بے وقوفوں نے بچھڑے کی پوجا کی ہے ان کی وجہ سے ہمیں نہ پکڑنا، کیونکہ ہم ان کے عمل سے لا تعلق اور بیزار ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، ان پر زلزلے اور کڑک کا عذاب اس لیے آیا کہ انہوں نے اپنی قوم کو بچھڑا پوجنے سے منع نہیں کیا تھا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، یہ واقعہ تیری طرف سے ایک امتحان ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اے اللہ، تیری قضاء و قدر کے فیصلے کے مطابق وہ واقعہ پیش آیا جس کے ذریعے سے تو نے ان کی آزمائش کی، جس طرح ہارون علیہ السلام نے اس سے پہلے ہی ان سے کہہ دیا تھا، اے میری قوم، اس بچھڑے سے تو صرف تمہاری آزمائش کی گئی ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما اور دیگر علماء بیان کرتے ہیں کہ جب موسیٰ علیہ السلام تورات کی تختیاں لے کر آئے تو بنی اسرائیل کو حکم دیا کہ اسے قبول کریں اور پختہ عزم کے ساتھ اس پر عمل کریں۔ انہوں نے کہا، تختیاں ہمیں دکھائیں، اگر وہ احکام آسان ہوئے تو ہم مان لیں گے۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، بلکہ تمام کو قبول کرو۔ دونوں طرف سے کئی بار یہ بات کہی گئی۔ تب اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا تو انہوں نے پہاڑ کو اٹھا کر ان لوگوں کے سروں پر اس طرح معلق کر دیا
گویا وہ بادل ہوا اور ان سے کہا گیا اگر قبول نہیں کرو گے تو یہ پہاڑ تم پر گر پڑے گا۔ تب انہوں نے قبول کیا۔ انہیں سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا تو انہوں نے اس طرح سجدہ کیا کہ کنکھیوں سے پہاڑ کی طرف بھی دیکھ رہے تھے۔ یہودیوں میں اب تک اسی طرح سجدہ کرنے کا رواج باقی ہے۔ وہ کہتے ہیں کوئی سجدہ اس سجدے سے عظیم نہیں ہو سکتا جس کے ذریعے سے ہم سے عذاب ٹل گیا۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم اس کے بعد پھر گئے، کا مطلب یہ ہے کہ اتنا عظیم معاہدہ ہو جانے کے بعد بھی تم نے اپنے وعدے توڑ دیے۔ پھر اگر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت تم پر نہ ہوتی کہ اللہ نے تمہاری طرف رسول بھیجے اور تم پر کتابیں نازل کیں تو تم نقصان اٹھانے والے ہو جاتے۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، میری ویڈیوز کو لائک کریں اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔